أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، الله تبارك وتعالى پر حمد و ثنا اور اس کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار بے حد بے عدد درود و سلام کے بعد، محترم ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس ملاقات میں ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے نفل نمازوں سے متعلق. گزشتہ ملاقات میں نوافل کی، یعنی نفل نمازوں کی کیا فضیلت ہے، کیا اہمیت ہے، اور نوافل کی مشروعیت میں کیا حکمتیں پوشیدہ ہیں، اور نفل نمازوں کی کیا قسمیں ہیں، ان مسائل پر کیا ہے بات گزر چکی ہے. آج کی اس ملاقات میں دو اہم مسئلے پر بات ہوگی، دونوں کا تعلق صلاۃ التطوع یعنی نفل نمازوں سے ہے. پہلا مسئلہ یہ، وہ کون کون سی نفل نمازیں ہیں جنہیں با جماعت ادا کرنا زیادہ افضل اور زیادہ مستحب ہے. اہل علم کا کہنا یہ ہے، نصوص کی روشنی میں، بالخصوص نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے بنیاد پر، اہل علم کا یہ کہنا ہے کہ تین غیر فرض نمازیں ایسی ہیں، تین نفل نمازیں ایسی ہیں جنہیں با جماعت ادا کرنا یہ بہتر ہوگا، افضل عمل ہوگا. پہلی نماز ہے نماز تراویح. پہلی نماز نماز تراویح، یا یوں سمجھیے ماہ رمضان کا قیام. ماہ رمضان کا قیام، قیام اللیل کی نماز، جسے ہم تراویح کی نماز سے بھی جانتے ہیں، اس نماز کو با جماعت ادا کرنا، دو دو رکعت کر کے، یہ افضل ہے اور یہ کیا ہے بہتر ہوگا. دوسری نماز جو با جماعت ادا کی جائے وہ ہے نماز استسقاء. نماز استسقاء، اور نماز استسقاء سے مراد وہ نماز جو بارش حاصل کرنے کے لیے، کہ اللہ تبارک و تعالی بارش نازل کرے اور پانی برسائے، اس مقصد کے لیے اللہ تبارک و تعالی سے دعا کے ذریعے بارش طلب کرنے کے مقصد سے نماز استسقاء پڑھی جاتی ہے. ایک نماز پڑھی جاتی ہے اس مقصد کے لیے، اسے نماز استسقاء کہا جاتا ہے. اس کی ایک مخصوص صفت ہے، انشاءاللہ پھر کبھی اس پر تفصیلاً بات آئے گی. تو نماز استسقاء بھی با جماعت ادا کرنا امام کے ساتھ، یہ افضل ہوگا اور یہ سنت اور مستحب عمل ہوگا. اسی طرح ایک تیسری نماز جو کہ نماز کسوف یا نماز خسوف بھی کہا جا سکتا ہے، چاند گرہن ہونے پر یا سورج گرہن ہونے پر جو نماز پڑھی جاتی ہے ایک مخصوص صفت مخصوص طریقے کے ساتھ، یہ نماز بھی با جماعت ادا کرنا افضل ہے اور بہتر ہے. تو یہ تین نمازیں ہیں، نماز تراویح، نماز استسقاء اور نماز کسوف یا خسوف. یہ تین نمازیں غیر فرض نمازیں ہیں، اور اگر غیر فرض ہے تو مطلب یہ ہے کہ یہ نفل نماز ہیں، اور نفل نمازوں میں یہ تین نمازیں ایسی ہیں جنہیں با جماعت ادا کرنا یہ افضل ہوگا اور یہ کیا ہے زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہوگا. اور اگر دیکھا جائے ایک قاعدہ ایک ضابطہ اہل علم بیان کرتے ہیں
کہ نفل نمازوں میں سب سے افضل نماز وہ ہے جس نفل کی ادائیگی اور مشروعیت کے سلسلے میں اگر دیکھا جائے تو اسے با جماعت کے ساتھ ادا کی گئی ہو. یعنی نفل نمازوں میں وہ نمازیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت کے ساتھ ادا کیا ہو, جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی تلقین کی ہو, یہ نمازیں نفل میں سب سے افضل ترین نمازیں پائی جاتی ہیں. اور یہ نمازیں کون ہیں؟ یہی تین نماز ہیں, نماز تراویح یعنی صلاۃ التراویح, صلاۃ استسقاء اور صلاۃ کسوف. یہ پہلا مسئلہ رہا. دوسرا مسئلہ آج کے اس ملاقات میں نفل نمازوں سے متعلق یہ ہے کہ رواتب کی گنتی کیا ہے. رواتب نفل کی ایک قسم ہے, نفل نمازوں کی ایک قسم نمازیں یا رواتب ہے. رواتب جمع ہے راتبہ کی. راتبہ کہتے ہیں عربی زبان میں جس میں ہمیشگی پائی گئی ہو اور استمراریت ہو. تو مطلب یہ کہ رواتب سے مراد وہ نمازیں ہیں کہ جن کا وقت متعین ہے اور منظم طریقے کے ساتھ اسے ادا کی جاتی ہے. اور اگر اس طرح کہا گیا کہ منظم طریقے کے ساتھ اور وقت اس کا متعین ہے اور ان کا تعلق فرض نمازوں کے ساتھ ہے, یہ ایک اہم مسئلہ ہے کہ رواتب کا تعلق فرض نمازوں کے ساتھ ہے, تو فرض نماز سے جو نفل نمازیں تعلق رکھتی ہیں یہ جو ہے وہ نماز ہیں جنہیں کہ ہر رواتب کہا جاتا ہے. اور یہ رواتب اگر دیکھا جائے ان کی کیا گنتی ہے, ان کی گنتی اگر دیکھا جائے تو اس سلسلے میں کئی ایک روایت ہے, ایک سے زیادہ روایتیں آئی ہیں. بعض روایتوں میں 10 کا ذکر ہے اور بعض میں کیا ہے 12 کا ذکر ہے. کسی نے اگر 10 پر اکتفا کیا تو رواتب ادا کر لیا اس نے, اور اگر کسی نے 10 پر اکتفا نہیں کیا بلکہ 12 کی پابندی کیا یا 12 ادا کیا تو یہ زیادہ کیا ہے اجر و ثواب کا باعث ہوگا. تو رواتب سے مراد وہ نفل نمازیں جن کا تعلق فرض نمازوں سے ہے, اور جنہیں ہم یعنی اپنی زبان میں یا اپنے ماحول میں سنت مؤکدہ بھی یا سنت مؤکدہ سے تعبیر کرتے ہیں. اور فرض نماز سے تعلق اس کا مطلب یہ ہوا کہ نماز جو فرض نماز ہے اس سے پہلے کی سنت اور اس کے بعد کی سنت انہیں کیا ہے رواتب میں شمار کرتے ہیں, یعنی جن کا تعلق فرض نمازوں سے ہے. اور ان کی گنتی یعنی اگر دیکھا جائے تو اہل علم نے جو بیان کیا ہے نصوص کی روشنی میں 11 بھی ہے کہ اس سلسلے میں حدیث آتی ہے, اور 10 رکعتیں ہیں, اور اسی طرح کیا ہے 12 رکعت سے متعلق روایت آتی ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, جیسے کہ متفق علیہ روایت ہے, فرمایا عبداللہ ابن عمر نے, میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سیکھ لی ہے اور اس بات کو میں نے یاد کر لیا کہ ظہر سے پہلے 2 رکعت یعنی فرض ظہر کی جو فرض نماز ہے اس سے پہلے 2 رکعت, اور ظہر کے بعد 2 رکعت, مغرب کے بعد 2 رکعت, اور نماز عشاء کے بعد 2 رکعت, نماز عشاء کے بعد 2 رکعت, اور اسی طرح نماز فجر سے پہلے 2 رکعت. پھر کہتے ہیں عبداللہ, دوبارہ بتایا جائے, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں متفق علیہ روایت ہے کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کو یاد رکھی ہے کہ ظہر سے پہلے 2 رکعت, ظہر کے بعد 2 رکعت, مغرب کے بعد 2 رکعت, اور نماز عشاء فرض کے بعد کیا ہے 2 رکعت, اسی طرح نماز فجر سے پہلے 2 رکعت. آگے کہتے ہیں کہ فجر سے پہلے کا وقت ایک ایسا وقت ہوا کرتا تھا کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں رہا کرتا تھا, ان کے پاس نہیں جاتا کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں رہا کرتے تھے, لیکن میری بہن حفصہ, حضرت ام المؤمنین حفصہ رضی اللہ عنہا سے جب پوچھا گیا, میں نے پوچھا تو انہوں نے جواب میں کہا کہ
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں رہتے ہوئے جب فجر کی اذان ہو جاتی، نماز فجر کے لیے اذان ہوتی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعت سنت کا اہتمام کیا کرتے تھے. اس سے فارغ ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں حاضر ہوتے اور نماز فجر کی جماعت کرایا کرتے تھے. تو اس حدیث کی روشنی میں اگر دیکھا جائے تو یہ مجموعی طور پر جو ہے 10 رکعات پائی جاتی ہیں. 2 رکعتیں ظہر سے پہلے، 2 رکعتیں ظہر کے بعد، یعنی فرض ظہر کے بعد 2 رکعتیں اگر دیکھا جائے تو عشاء مغرب کے بعد، مزید 2 رکعتیں عشاء کے بعد، اور 2 رکعتیں کیا ہے نماز فجر سے پہلے کی ہیں. دوسری روایت جو صحیح مسلم کی ہے اور حدیث کی راویہ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہا ہیں، ان کا کہنا یہ ہے یا ان کی روایت کے مطابق اگر دیکھا جائے تو 12 رکعات ہیں. 12 رکعات کا اہتمام کرنا زیادہ بہتر ہوگا، یعنی 10 پر اگر کوئی اکتفا کرتا ہے تو اس نے سنت کو ادا کیا، لیکن اگر کوئی 12 رکعت ادا کرے تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. اس کی کیا فضیلت ہے؟ فرماتی ہیں حضرت ام المؤمنین حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہا: ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى في كل يوم 12 ركعة. جب کبھی کوئی مسلمان اللہ رب العزت کے لیے، اللہ تعالیٰ کے لیے، اللہ سے اجر و ثواب حاصل کرنے کے لیے دن بھر میں، یعنی 24 گھنٹے میں 12 رکعت نفل کا اہتمام کرتا ہے، الا بن اللہ له بیتا فی الجنہ، تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے جنت میں ایک گھر تیار کرتا ہے. اہل علم کہتے ہیں یہ 12 رکعت سے مراد کیا؟ کہتے ہیں اگر اس اجر ثواب کو کوئی حاصل کرنا چاہے تو ان نفل کا اہتمام کرے جن نوافل کا تعلق فرض نمازوں سے ہے، 10 کے بجائے وہ 12 رکعت کا اہتمام کر لے. جیسے کہ سنن ترمیزی کی روایت میں حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کی ایک دوسری روایت میں ہے کہ انہوں نے کہا، یعنی اسی کی تفصیل 12 رکعت کی تفصیل میں کہا کہ یہ 12 رکعت اس طرح ہیں: ظہر سے پہلے 4 رکعت، یعنی ظہر سے پہلے 2 رکعت نہیں بلکہ ظہر سے پہلے 4 رکعت، ظہر کے بعد 2 رکعت، مغرب کے بعد 2 رکعت، عشاء کے بعد 2 رکعت، اور فجر سے پہلے 2 رکعت. اگر اس ترتیب سے کوئی پڑھ لے تو مجموعی طور پر 12 رکعتیں ہو جاتی ہیں، اور یہ 12 رکعت کی جس نے پابندی کیا اخلاص کے ساتھ اللہ کے لیے ادا کیا تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے جنت میں ایک گھر کیا ہے تیار کر دیتا ہے. تو یہ اجر ثواب حاصل کرنے کی کوشش کرے، ورنہ اگر کوئی شخص ظہر سے پہلے صرف 2 ہی رکعت پر اکتفا کرے تب بھی اس نے کیا ہے نفل کی پابندی کی اور نماز اس نے کیا ہے ادا کر لی، یعنی ظہر سے پہلے کی کیا ہے سنت ادا ہو گئی اور اس کا وہ بری الذمہ ہو گیا. تو کہنے کا مقصد یہ کہ رواتب کی گنتی، یعنی سنت مؤکدہ کی گنتی، ایک روایت کے مطابق 10 ہے، اس پر عمل کیا جا سکتا ہے، اور اسی طرح ایک دوسری روایت کے مطابق کیا ہے 12 رکعات ہیں. ان سنن رواتب، سنت مؤکدہ میں سب سے افضل سنت مؤکدہ کون سی ہے؟ سب سے افضل سنت مؤکدہ اگر دیکھا جائے وہ ہے جو نماز فجر سے اس کا تعلق ہو، اور نماز فجر سے یعنی فرض فجر سے پہلے 2 رکعات پڑھنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل رہا. رہی بات یہ سنت، سنت فجر سب سے افضل سنت مؤکدہ کیوں ہے، اس کی یہی وجہ ہو سکتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں سفر میں ہیں تمام سنتوں کو ترک کرتے تھے، یعنی سنت مؤکدہ کو، ظہر سے پہلے، ظہر کے بعد، مغرب کے بعد، عشاء کے بعد، ان کی پابندی نہیں کرتے سفر میں، اور قصر نماز پڑھا کرتے، لیکن فجر سے پہلی کی جو 2 رکعات سنت ہے اس کی پابندی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں بھی کیا. یعنی آپ نے قیام کی حالت میں تو کیا ہی ہے جب مقیم ہیں، لیکن جب سفر پر ہوتے تب بھی آپ نے 2 رکعات سنت فجر کی پابندی کی، آپ نے اسے کبھی کیا ہے ترک نہیں کیا نہ تو اسے کیا ہے چھوڑا ہے. اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا
कि रकअत अल फज्र खैर मिन दुनिया वमा फीहा, सही मुस्लिम की बात, कि फज्र से पहले की दो रकअत ये दुनिया और दुनिया में जो कुछ है तमाम से ज्यादा बेहतर और खैर और फजीलत वाली क्या है चीज है ये। तो ये इसकी फजीलत है कि दुनिया और दुनिया में जो कुछ है इन सबों को एक तरफ रख दिया जाए और दूसरी तरफ सिर्फ दो रकात सुन्नत फजर को रख दिया जाए, तो सुन्नत फजर ज्यादा क्या है खैर और भलाई और ज्यादा क्या है बेहतर और अच्छा अमल क्या है पाया जाएगा। तो इसीलिए क्या है सुनन रवातिब यानी सुन्नत मुअक्कदे की पाबंदी करें हम, और इनमें बिलखुसूस फजर से पहले की जो दो रकात सुन्नत है इसकी पाबंदी की मजीद क्या है ताकीद पाई जाती है। तो इसीलिए हम इसका क्या है खास क्या है एहतमाम करें और कभी जो है हमसे ये दो रकात सुन्नत रह ना जाए। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें इन बातों को अच्छी तरह समझने की, याद रखने की, अमल करने की और नफिल नमाजों का कसरत से एहतमाम करने की हमें तौफीक दे। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.